السلام علیکم دوستوں، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد طیب اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی فور ٹیچنگ۔ دوستوں، آج میں کافی دنوں بعد آپ کے لیے ایک ایسی ویڈیو لے کر آیا ہوں جو کہ بہت ہی کام آنے والی ویڈیو ہے۔ دوستوں، آج کل زیادہ تر جو ہمارے موبائل فون یوز ہو رہے ہیں وہ آج کل زیادہ تر اوپو موبائل فون یوز ہو رہے ہیں، تو دوستوں اس میں آج کل بہت ہی دو نمبری چل رہی ہے، جس میں یہ جو کہ جو دو نمبر بہت سے سافٹ جو موبائل ہیں وہ آ رہے ہیں۔ تو میں آج آپ کے لیے ایک ایسا کوڈ لے کر آیا ہوں جو آپ کو بالکل بتا دے گا موبائل اوریجنل ہے اور بالکل ٹھیک ہے، ساری سیٹنگ اس میں آ جائے گی۔ تو دوستوں، یہاں پر آپ نے انٹر کر دینا ہے کوڈ جو میں بتا رہا ہوں، *#3644 پھر 6 اس کے بعد 33 جو کہ میں یہاں سے انٹر کر دیتا ہوں، اس کے بعد 7 کر دینا ہے۔ تو دوستوں نوٹ کر لیں، اس کے بعد جیسے ہی میں ہیش انٹر کیا تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ساری اس کی سیٹنگز جو ہیں وہ سامنے واضح ہو چکی ہیں۔ یہاں پر جی پی آر ایس جو سیٹنگ ہے اور اس کے ساتھ آٹو جو کلرز ہیں اور آڈیو اور ایسی مینول سیٹنگز اور جو سافٹ ویئر ورژن ہے وہ بھی سارا کچھ اس میں انٹر کیا گیا ہے۔ تو دوستو، یہاں سے آپ ہر ایک چیز کا بغیر کسی سیٹنگ میں جانے کے پہلے ہی آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ دوستو، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور میرا چینل سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ والسلام پاکستان۔